मेरा नाम इमरान है और आप सुन रहे हैं मेरी सोच। जो लोग मेरी वीडियोस को शुरू से फॉलो कर रहे हैं शायद उनको पता है कि मैंने ये ज़िक्र किया था कि मैंने अपनी ज़िंदगी के पहले 26 साल कराची में गुजारे। मेरी एजुकेशन कराची की है और कराची से शायद मैं पाकिस्तान के तमाम शहरों से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। मुझे अब कराची से निकले हुए कुछ अरसा हो गया है, शायद 15-20 साल हो गए हैं। अभी कुछ दिनों पहले मेरा कराची जाने का इत्तेफाक हुआ और मैंने अपने प्यारे शहर की कुछ बातें नोटिस की जो मैं शायद इस व्लॉग में आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ। देखिए, 1980 के शुरू में जो कराची था, वहाँ पे आदमी की कीमत सोने की थी और ज़मीन जो है वो 2 कौड़ी की थी। मगर अब मैं जब कराची गया तो मुझे ऐसे एहसास हुआ कि कराची में ज़मीन की कीमत सोने की है और आदमी की कीमत जो है वो 2 कौड़ी की रह गई है। कराची जो है वो सारा खुदा हुआ था। जगह जगह कराची के मुख्तलिफ महकमों ने उसकी सड़कें खोदी हुई थी। लोगों को आने जाने में शदीद तकलीफ़ थी और कराची का हाल जो है वो शायद बहुत ही बुरा था। और इसके अलावा एक और मैंने बात नोटिस की आज के कराची में, मगर मैं ये थोड़ा सा आपसे ज़िक्र करता चलूँ कि जब मैं कराची के पॉलिटिशियंस, कराची का मैंडेट जिन लोगों के पास रहा है पिछले 15-20 साल से, तो अक्सर टीवी पे आके कहते हैं कि कराची को कोई ओन नहीं करता, शायद इसलिए कराची का बहुत बुरा हाल है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कराची की ओनरशिप जो है वो 2.5 करोड़ लोगों के पास है जो अपने आप को कराची में रहने वाला कहते हैं। प्रॉब्लम ये है कि उनको जो लोग रिप्रेजेंट करते हैं, चाहे वो एमक्यूएम से हों या पिछली दफ़ा पीटीआई से हों या पीपल्स पार्टी जो पिछले 20 साल से सिंध पे हुकूमत कर रही है, वो उन लोगों को ओन नहीं करती। यानी कराची की ओनरशिप तो उसके लोगों के पास है, मगर उन लोगों की ओनरशिप शायद किसी के पास नहीं है। लोग उनसे मैंडेट तो ले लेते हैं, बड़ी बड़े ओहदे ले लेते हैं, गाड़ियाँ ले लेते हैं, मगर शायद उन लोगों के बारे में उनको किसी किस्म की कोई परवाह नहीं है। कराची के एयरपोर्ट से निकल के अगर आप कराची के किसी और हिस्से की तरफ सफ़र करना चाहें तो लाखों लोगों का मजमा हर वक्त सड़क पे होता है और सड़कें जो हैं वो दोनों तरफ से खुदी हुई होती हैं। ना पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन है, ना कराची के अंदर और किसी किस्म के वसाइल हैं, ना कराची के अंदर पानी है। उसके बावजूद कराची जो है वो सिंध का और पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेवेन्यू कलेक्शन का ज़रिया है। कराची के अंदर सबसे ज़्यादा कारोबार होता है। कराची की शायद आवाम भी शायद पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी है और इसके अलावा कराची जो है वो दुनिया के अजीम शहरों में गिना जाता है। कुछ ऐसी सड़कें मेरी नज़र से गुजरी जिनका मैंने जब वहाँ के मकामी लोगों से पूछा तो उन्होंने कहा कि 2 साल से यहाँ पे किसी किस्म का पाइप डल रहा है। कुछ ऐसी सड़कें भी मेरी नज़र से गुजरी जहाँ पे लोगों ने बताया कि शायद सड़क नहीं बन रही है और 2 या 3 साल हो गए हैं सड़क को बनते हुए। और किसी ने कहा कि ये केएमसी बना रही है, किसी ने कहा कि ये केडीए बना रही है, किसी ने कहा कि ये कंटोनमेंट बोर्ड बना रहा है, मगर किसी को नहीं पता था कि ये खोदा किसने है और इसको बनाएगा कौन। कराची में मुर्तज़ा वहाब साहब हैं जो मेयर हैं कराची के। वो कहते हैं कि जो क्लिफ्टन और डिफेंस का एरिया है वो कंटोनमेंट बोर्ड ने बनाना है। कंटोनमेंट बोर्ड बिल्कुल ये जिक्र नहीं करती कि वो बना रही है या कौन बना रहा है। यानी कहने का मकसद ये है कि कराची की आवाम को किसी तरह से किसी हुकूमत से किसी किस्म का मैंडेट देने के बावजूद किसी किस्म की रिलीफ नहीं मिल रही। इसके अलावा एक बड़ी इंटरेस्टिंग फिनोमेना मैंने देखा है। एक्चुअली कुछ अरसा पहले मेरी नज़र से एक खबर गुजरी थी कि कराची की जो हुकूमत है या कराची की जो पुलिस है उसने ये अखबारों में बहुत चर्चा किया कि जी काले शीशों वाली गाड़ी यानी टिंटेड गाड़ियों का दाखिला कराची में मना होगा, उस पर सख्ती की जाएगी और नंबर प्लेटों पे सख्ती की जाएगी। और ये जो लाल और ब्लू बत्ती लगाते हैं लोग अपनी गाड़ियों में, तो उसके ऊपर भी क्रैकडाउन किया जाएगा। यकीन मानिए कि कराची में इस दफ़ा मैंने कसीर तादाद में ऐसी गाड़ियाँ देखी जिनके ना सिर्फ साइड के और पीछे के शीशे टिंटेड थे, बल्कि कई लोगों ने तो अपने सामने के शीशे भी टिंट किए हुए थे और उनकी गाड़ियों पे कोई नंबर प्लेट नहीं लगे हुए थे। उसके अलावा कराची में शायद हर 2 या 3 किलोमीटर बाद एक पुलिस का नाका लगा हुआ था और उस नाके में सिवाय परेशान हाल गर्मी में खड़े हुए रोज़ेदार पुलिस वालों को मक्खियाँ मारने के अलावा कोई काम नहीं था, क्योंकि ऐसी गाड़ियाँ आज़ादाना सड़कों पर दंदनाती फिर रही थी। इस इलेक्शन की कैंपेन के दौरान मैंने अपनी एक वीडियो में कहा था कि इस इलेक्शन की कैंपेन में शायद मुझे पर्सनली सबसे ज़्यादा इम्प्रेस जो है वो पीपल्स पार्टी की कैंपेन ने किया। यानी बिलावल भुट्टो सरदारी साहब ने जो कैंपेन की वो काफ़ी मॉडर्न कैंपेन थी। उसमें उन्होंने सही बातें की, सही वादे किए और बहुत ही प्रोग्रेसिव कैंपेन मुझे नज़र आई। मगर शायद जब मैं कराची गया पिछले दिनों
تو مجھے یہ احساس ہوا کہ یہ لوگ جو اس الیکشن کے نتیجے میں جیتے ہیں، ان لوگوں نے شاید اپنی جیت کا جشن اس طرح منایا ہے کہ وہ لوگوں کے آگے اپنی ان گاڑیوں سے یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم آپ سے زیادہ طاقتور لوگ ہیں، ہم سڑکوں پہ وہ چیزیں کر سکتے ہیں جو عام آدمی نہیں کر سکتا، ہماری گاڑیاں یا ہمارے گارڈوں کو سڑک پہ گزرنے کا پہلا حق حاصل ہے۔ اور مجھے اس کو دیکھ کے شدید افسوس ہوا۔ میری ویسے ایک اور تھیوری ہے ان ٹنٹڈ گاڑیوں کی اور ان نیلے اور لال بتی والی گاڑیوں کے بارے میں، وہ شاید یہ ہے کہ پاکستان میں اب ایک ہائبرڈ حکومت ہے، یعنی طاقت کا سرچشمہ جو ہے وہ شاید پوری طرح پولیٹیکل گورنمنٹس کے پاس نہیں ہے۔ تو پھر یہ لوگ جو ہیں جو الیکشن جیتتے ہیں وہ شاید سڑکوں کے اوپر اپنی گاڑیوں کو ٹنٹ کرنے میں اور اپنی گاڑیوں پہ یہ لال پیلی بتی لگانے میں طاقت سمجھتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید جیتنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ عوام کے اوپر اپنی بدماشی اور اپنا دھوس جما کے رکھیں، اور شاید سڑکوں کے علاوہ ان لوگوں کی کسی قسم کی اور کوئی طاقت نہیں ہے۔ کراچی کی پولیس کی جو بے بسی مجھے اس دفعہ نظر آئی وہ شاید پچھلے 30 سال میں 35 سال میں مجھے نظر نہیں آئی۔ انفیکٹ میں ایک جگہ پہ رک کے ایک پولیس والے سے میں نے بات کی اور میں نے کہا کہ بھائی یہ سڑکوں پہ کالی گاڑیاں گھوم رہی ہیں، بغیر نمبر پلیٹ کی گاڑیاں گھوم رہی ہیں، اسلحے کا آزادانہ استعمال کیا جا رہا ہے، اسلحہ آزادانہ لوگ لے کے پھر رہے ہیں۔ تو اس نے مجھے کہا کہ سر ہم اگر ایک گاڑی کو روک لیتے ہیں تو اس کو روکنے کے 15 منٹ کے اندر ہی ہمیں کہیں نہ کہیں سے ٹیلی فون آ جاتا ہے اور ہمیں اس کو چھوڑنا پڑتا ہے، تو بہتر ہے کہ ہم اپنا ٹائم ضائع نہ کریں۔ تو اس بات کو سن کے مجھے ایسے لگا کہ شاید کراچی کو یتیم چھوڑ دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی جو سندھ میں تیسری دفعہ حکومت کرنے جا رہی ہے، اس کو اگر نیشنل پولیٹکس کے اندر آنا ہے تو اس قسم کی روایت کو بند ہونا چاہیے۔ سڑکوں پہ عوام کے نمائندوں کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اس بتی کو جو ہماری پولیس کی سرکاری بتی ہے یا وہ لائٹ ہے جو گاڑیوں پہ آگے لگا کے لوگ گھومتے ہیں، اس کو استعمال کرنے کی قطعاً اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ عام عوام کی طرح عوامی نمائندوں کو بھی سڑکوں پہ پھرنا چاہیے، اور یہ جو گارڈ ہے جو لوگوں کے آگے ہراسمنٹ پھیلاتے ہیں، لوگوں کو تنگ کرتے ہیں، اس کی بھی اجازت شاید نہیں دینی چاہیے۔ تو پیپلز پارٹی کو سمجھنا ہوگا کہ یہ حرکتیں جو ہیں وہ شاید نیشنل پولیٹکس میں ان کے لیے کوئی بہت اچھی روایت نہیں لے کر آ رہی، اور اگر انہوں نے سیریسلی پنجاب کے اندر KPK کے اندر اور شاید بلوچستان کے اندر بھی اگر سیریسلی پولیٹکس کرنی ہے تو اس قسم کے لوگوں کو منع کرنا پڑے گا، اس قسم کے لوگوں کو سامنے نہیں لانا پڑے گا۔ اگر پیپلز پارٹی نے سیریسلی پنجاب میں KPK میں بلوچستان میں یعنی نیشنل پولیٹکس کرنی ہے تو شاید اس قسم کے لوگوں کو ٹکٹ دینا جو ہے وہ ان کے انٹرسٹ کے اندر نہیں ہے۔ کراچی میں دیکھیے، اگر آپ کسی شہر میں جاتے ہیں تو اس شہر کے لوگوں کا رویہ آپ کو اس کی سڑکوں سے پتہ چلتا ہے، یعنی لوگ گاڑی کیسے چلاتے ہیں، سڑکوں پہ نظم و ضبط کتنا زیادہ ہے۔ اور کراچی اس دفعہ جا کے مجھے شاید ایسے لگا کہ کراچی کی جگہ میں کسی جنگل میں داخل ہو گیا ہوں، جہاں پہ جس کی جتنی بڑی گاڑی ہے، جتنی کالے شیشوں والی گاڑی ہے، جتنی بتی والی گاڑی ہے، اس کو سڑک پہ پھرنے کا شاید سب سے زیادہ حق ہے، اور عام لوگ جو چھوٹی گاڑیوں میں ہیں یا موٹر سائیکل میں ہیں یا رکشوں میں جا رہے ہیں وہ شاید کیڑے مکوڑے ہیں اور ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے اس شہر میں۔ دیکھیے، کراچی نے پچھلے 40 سالوں میں بہت سے فسادات دیکھے، اکنامک ڈاؤن ٹرن دیکھا، اور کراچی جو ہے وہ ان ساری مصیبتوں کے باوجود ایک بہت وائبرنٹ شہر ہے، اور ان لوگوں کے ختم ہونے کے بعد بھی ایک بہت ہی وائبرنٹ شہر رہے گا۔ مگر کراچی کی اونرشپ جو ہے وہ لینے والے بنے۔ اگر آپ کراچی کے مینڈیٹ کو لے کے اسلام آباد پہ جا کے بڑی بڑی گاڑیوں میں پھر کے بڑے بڑے دفتروں میں پھر بیٹھ کے کراچی کے مینڈیٹ پہ دندراتے ہیں تو کراچی کے شہر کی اونرشپ نہیں ہے۔ جگہ جگہ کھودنے سے کام نہیں چلے گا، جو چیز آپ نے کھودی ہے اس کو بند کرنے والے بنے۔ کراچی میں وہ لوگ جو کالی گاڑیوں میں پھرتے ہیں اور بتی والی گاڑیوں میں پھرتے ہیں ان سے میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ اس قسم کی بزدلی بند کریں۔ اگر آپ واقعی بہادر ہیں تو شاید آپ بھی عوام کی طرح عام گاڑیوں میں پھریں، بغیر ٹنٹڈ شیشوں والی گاڑیوں میں پھریں، اور اگر آپ سیاست صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ کے پاس طاقت تو کوئی ہے نہیں اور آپ کالی شیشے والی گاڑی میں بیٹھ کے اپنے آپ کو طاقتور سمجھ رہے ہیں، تو شاید یہ سب سے بڑی آپ کی بزدلی ہے۔ تو آپ MP یا MNA اس لیے نہیں بنے کہ آپ سڑکوں کے اوپر بدماشی کرتے پھریں، آپ MP اور MNA اس لیے بنے کہ جو سڑکیں کھودی گئی ہیں ان سڑکوں کو بنایا جائے۔ لوگوں کے پانی کے مسائل ہیں، لوگوں کے کاروبار کے مسائل ہیں، لوگوں کے دیگر مسائل ہیں۔ یہ 2.5 کروڑ لوگ جو ہیں
انہوں نے آپ کو اس لیے مینڈیٹ نہیں دیا کہ آپ مینڈیٹ لینے کے بعد جو ہے وہ اپنے آپ کو چھپا لیں اور اتنے شرمندہ ہو جائیں کہ آپ گاڑی کے سامنے والے شیشے کو بھی کالا کر کے بیٹھ جائیں اپنی گاڑی کے اندر. تو برائے مہربانی اس طرح کی اوچھی اور بچکانہ حرکتیں بند کریں اور کام کرنے والے بنیں. کراچی اور پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ آج کی حکومت سے، اپنے نئے لوگوں کو، اپنے نئے ایم این اے سے، ایم پی ایس سے بہت سی امیدیں رکھتے ہیں. کراچی جو ہے وہ ان لوگوں کے بعد بھی ایک زندہ شہر رہے گا، اور کراچی جو ہے وہ پاکستان کی معیشت کا پہیہ ہے اور وہ پہیہ ہمیشہ گھومتا رہے گا. بہت شکریہ.